ناظرین عوامی نیوز میں قبرن سلسلو جاری ہے ان وقت آئیں گھوٹکی میں خبر ڈیندے حالوں تو ایس ایچ او سیکشن اتر حسین چنا جی دائے تے پولیس سماجی براین جے خلاف کاروائیں تیز کرے چھڑیوں اے سیکشن پولیس جو جوا جیڈن تے چھاپا دہ جواری گرفتار کیل جوارن میں انیل کمار فراز علی شیخ راشد ملک شام لال زاہد ملک منور علی ملک احسان میمون تاج محمد شوکت شیخ سمیت بیا شامل ہیں گرفتار کیل جوارن وٹا 5000 روک رقم موبائل فون بیو سامان ہتھ کیا ویو ہے پولیس گرفتار کیل جوابدار خلاف سندھ جوا ایکٹ کے تحت کیس داخل کرے ورتو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com